اسماء حسنہ کسے کہتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کے ناموں کو اسماء حسنہ کہتے ہیں. قرآن کریم میں اس کے تعلق سے کون سی آیت ہے؟ وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا. فَادْعُوهُ بِهَا ترجمہ کیا ہے اس کا؟ اللہ تعالیٰ کے اچھے اچھے نام ہیں, تم ان ناموں سے اسے پکارو. سنائیے شروع سے, سال اول کی کتاب میں جو آپ نے یاد کیے اور سال دوم میں سب کو. الرحمن الرحیم الملک القدوس السلام المؤمن المهیمن العزیز الجبار المتکبر الخالق الباری المصور الغفار القہار الوہاب الرزاق الفتاح العلیم القابض الباسط القابض الباسط الخابض الرافع المؤذ المذل المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم.